ਵੀ ਕਾਫੀ ਮਿਲਣ ਦੇ ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ 5 ਮਿੰਟ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਖਾਲਿਕ ਦਾ ਨਾਮ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਹੈ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਬਹਿਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ اللہ دے فرشتیاں دے وچ تبرکاں تقسیم کیتی جائے ایسے بادشاہ ولی آیا ولی نے کتنا انوکھا ولی بنایا توجہ کرے سو بھائی چار چار سالاں سارے سے ٹائم شارٹ ہے وہ کھا کے رکھ کر دے ولی نے کتنا انوکھا ولی بنایا ہے اور جو چاہتے تھے محمد وہی بنا ہے آخری بندے کا توجہ اور جو چاہتے تھے محمد وہی بنایا ہے اور یہ بات دیکھ کر سوچنا پڑتا ہے اکثر وہ آپ کیسا ہے جس نے علی بنایا ہاتھ اونچے حیدر علی کچھ لوگ ہوگا کہ شیعہ نے علی کو حد تو زیادہ بتا دیتا ہے او جاہل نہ تیرے گھٹایا علی گھٹتا ہے نہ میرے بتایا علی گھٹتا ہے کیوں علی نو اللہ علی بڑھایا نہ میں بڑھایا نہ میں بڑھایا زندگی ہو گئے علی نو اللہ علی بڑھایا نہ تیں بڑھایا نہ میں بڑھایا پکڑ کے بازو غدیر کنتے نہ تیں دکھایا نہ میں دکھایا عقل دے اندر تے بغض حیدر دا دل دے اندر تے کیوں وسایا آخری جملہ جہان اندر چراغ بل دے خبر نے تے کو علی دے در تے تے جے کتے ہزار بل دے تو اے ہر بلند کر گئے ہائے مولا سخی لال کلندر نواز پنج نعرے کوئی تنے سوا لکھ نعرہ ہے دو یا چار چند جوٹی ایک سلوار بچے آواز نہ پھر رول کے سنگے اسی اے بھائی بھائی گئے میں ساری گفتگورا نتیجہ دے جن لگا کٹھے کیوں ہوئے اٹھے آج خوشی منا رہے ہیں سید لقب بخاری صاحب جائے تمام کیتا مالک اپنی بارگاہ جمع جو فرمامن اجازت میں سناوا ایک شیر او سجے سیداں دا گھر با او سجے سیداں دا گھر با تے بیٹھے سارے حبدار تے اونچا نعرہ علی دا جشن قاسم دا بڑی مہربانی بیٹھے سارے اونچا نعرہ حسن دے بچڑے دا میں کہے میں کوئی شرح نہ کر رہا شیر پڑھ رہا بابا تو سر سبان کو آیا قاسم بن مولا دی تقدیر سر سبان کو آیا قاسم بن مولا تقدیرے سو
قسم دا سلوات پڑھو اٹھیا ہم سارے رل کے پھر سلوات پہنچے سجنا سخی مولا تو بعد رکھن ایک شیر پڑھ دینا بھائی جان نے آخر ایک شیر پڑھ پڑھ تو حکم کی تمیز ہو جائے خوشی کا موقع ہے میرے استاد کا کسی کا لکھا ہوا ہوا رب جانے تے حسین جانے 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 سلام توجہ نہ ہوئے کوئی سجدائے والا سر کی قسم تو جس کے روح نماز حسین ہے اللہ نے اور حسین میں بس اتنا سا فرق ہے وہ نظر اللہ ہے یہ نماز حسین ہے رب جانے تے حسین ہے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین